बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। सुनो डिजिटल में आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाज़रीन, 27 जून की सुबह सानह स्वात यानी सयाह सियालकोट से आए सयाह सैलाबी रैली की नज़र हो गए। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने इस वाक़े के बाद अब तक क्या क्या इकदाम उठाए, आज हम उस हवाले से आपको आगाह करेंगे। अब तक की इतलात के मुताबिक और जो हुकूमती इकदाम हैं उसमें 6 जो अफसरान हैं उनको मुअत्तल कर दिया गया है, जिसमें डिप्टी कमिश्नर स्वात हैं, 2 असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, ज़िले रेस्क्यू ऑफिसर हैं, इसी तरह एक TMO हैं। इनको जो है मुअत्तल कर दिया गया है। इसी तरह मज़ीद अफसरान जहाँ जिनकी नाक़िस कारकर्दगी थी या इस इशू के हवाले से उन्होंने संजीदगी का मुज़ाहरा नहीं किया, उस हवाले से भी जो है सूबाई इंस्पेक्शन टीम जो है काम कर रही है। इन 6 अफसरान के ख़िलाफ़ जो है अब तक जो तहकीकात की गई हैं और जो इनसे बयानात कलमबंद किए गए हैं उसमें यही मामलात सामने आए हैं कि इन्होंने इस हवाले से इस इशू को इतना सीरियस नहीं लिया। चूँकि जुम्मे का दिन था, सुबह सवेरे तकरीबन 8:30 बजे के वक्त कहा जाता है कि रेस्क्यू हुकाम को कॉल मौसूल हुई, जिसके ठीक 19 मिनट बाद रेस्क्यू का अमला जो है जयवकुआ पर पहुंचा, लेकिन उनके पास साजो सामान नहीं था जो कि पानी सैलाबी रेले में फंसे जो अफराद थे उनको बचाया जा सके। जिसके बाद वो गाड़ी जो है वापस दोबारा गई और फिर वो कुछ अदद सामान अपने साथ लाए, जिनमें रस्सियाँ वगैरह थी, ट्यूब्स थे और कुछ और अशिया थी। लेकिन उस वक्त तक ये तमाम जितने अफराद थे ये सैलाबी रेले की नज़र हो चुके थे। तमाम उसके बाद जो है वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की जानिब से एक टीम, सूबाई इंस्पेक्शन टीम बनाई गई, जिसमें ग्रेड 21 के एक ऑफिसर हैं ख़याम हसन, उनको सरबराह बनाया गया। उन्होंने वहाँ पर मौजूद शहरियों से बाकायदा गुफ्तगू की, उनसे शवाहिद हासिल किए, वीडियोज़ हासिल की। तहम सबसे पहले जो है ज़िले रेस्क्यू ऑफिसर को उनके ओहदे से मुअत्तल किया गया। इसी तरह दीगर जो अफसरान हैं जिन्होंने बरवक्त रिस्पॉन्स नहीं किया, उनको भी आहिस्ता आहिस्ता इन्वेस्टिगेशन करने के बाद मुअत्तल किया गया। अब तक मजमूई तौर पर जो है 6 अफसरान को मुअत्तल किया गया है। लास्ट जिस ऑफिसर को मुअत्तल किया गया है वो है टाउन म्यूनसिपल ऑफिसर जाहिदुल्ला। उनको इस बुनियाद पर मुअत्तल किया गया है कि उन्होंने जो मैयतें थीं उनके लिए जो ताबूत जो परचेस्ड किए गए थे, वो ताबूत जो थे कचरे की गाड़ी में लाए गए थे, तो उनकी सरजनिश भी की गई है। और कहा जाता है, जो कि आज सुनो न्यूज़ की एक स्टोरी भी है, कि इन 6 अफसरान के बयानात भी कलमबंद कर लिए गए हैं और बाकायदा इनसे शवाहिद भी हासिल किए गए हैं कि इनसे मुतासरीन ने कहाँ कहाँ किस किस वक्त रब्ता किया, और उसी की बुनियाद पर मज़ीद भी अहम फैसले किए जाने हैं। इसी तरह दूसरी जानिब अगर आप देखें तो वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के ख़िलाफ़ जहाँ अपनी पार्टी के अरकान आइंदा माली साल के बजट के हवाले से जो इन्होंने अप्रूव किया है वो गम व गुस्से का इजहार कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब जो सानह स्वात पेश आया तो उनको मज़ीद बोलने का मौका मिल गया। यकीनन वो इस वक्त मीडिया के सामने तो नहीं बोल रहे, लेकिन अपनी पार्टी के अंदर जो उनके व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं या उनके जो आपस में जो मामलात जो आपस में जो MPAs हैं जो डिस्कशंस करते रहते हैं, जो उनके अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, उनमें ये चीज़ें डिस्कस की जा रही हैं। और अब मामला जो है वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर से इस्तीफ़ा लेने के हवाले से आ गया है। देखें, इसमें अगर फेडरल गवर्नमेंट की जानिब से इस्तीफ़ा या सूबाई जो यहाँ पर जो अपोजिशन अरकान हैं वो अगर अली अमीन गंडापुर से इस्तीफ़ा मांग रहे हैं तो वो अपोजिशन अरकान हैं। हुकूमत में बैठे फेडरल में तो वो हुकूमती अरकान है, लेकिन यहाँ पर बैठे मुस्लिम लीग नून हो या पीपल्स पार्टी हो या जमीयत उलमा इस्लाम हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन हो या अवामी नेशनल पार्टी हो, वो इस वक्त वज़ीर आला से इस्तीफ़ा मांगने की डिमांड कर रहे हैं। लेकिन PTI ही के अंदर से इस वक्त अली अमीन गंडापुर को शदीद तनकीद का सामना 2 इशूज़ पर किया जा रहा है। एक सानह स्वात और दूसरा बजट की जो उन्होंने मंजूरी दी हुई है। इस वक्त ऊपर से सोने पे सुहागा के मखसूस नशिस्तों का जो फैसला था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वो भी सुनाया जा चुका है। और इस वक्त PTI की गवर्नमेंट जो है, इनकी जो अपोजिशन अरकान की तादाद है, यकदम से उनकी तादाद जो है 53 हो गई है। अभी मज़ीद अपडेट्स इस हवाले से हम साथ साथ आपको देते रहेंगे अगले व्लॉग्स में। इस वक्त अगर हम देखें तो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली जो है 145 अरकान पर मुश्तमिल है। उसमें 93 अरकान जो हैं PTI के हैं और अब जो बाकी 53 रह जाएंगे वो अपोजिशन अरकान की तादाद हो जाएगी। 73 अरकान पर जो है CM उनका इंतखाब किया जाता है। यानी इस वक्त अपोजिशन अरकान की तादाद अगर 53 बन चुकी है तो उनको सिर्फ और सिर्फ 21 वोट चाहिए
اپنا وزیر اعلیٰ لانے کے لیے۔ اس کے لیے پی ٹی آئی کے اندر ہی سے توڑ پھوڑ کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ لیکن دوسری جانب ایک افواہ سی ہے جو کہ گزشتہ 24 گھنٹوں سے خیبر پختونخوا میں مختلف حلقوں میں پھیلی ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور جو ہیں اپنے عہدے سے استعفیٰ دینے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے ہم نے بھی کئی ارکان سے رابطے کیے ہیں حکومتی، لیکن انہوں نے اس حوالے سے کوئی تصدیق نہیں کی، بلکہ وہ اس افواہ کو افواہی قرار دے رہے ہیں۔ لیکن اس میں کہیں نہ کہیں کوئی حقیقت شاید دکھائی دیتی ہو۔ یہی وجہ ہے کہ علی امین گنڈاپور نے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی طلب کر رکھا ہے، اور وہ جو ہے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آج ہونے جا رہا ہے۔ آج مین پیر کے دن ہونے جا رہا ہے، 30 جون کی شام 7 بجے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں یہ اجلاس ہوگا۔ اس پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں مختلف ایشوز ڈسکس کیے جائیں گے، جس میں بجٹ کی جو اپروول دی گئی ہے وہ بانی تحریک انصاف سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی ہے، کی جا رہی، وہی یہ ایشو ڈسکس ہوگا۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے جو مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے یہ بھی ڈسکس کیا جائے گا، کیونکہ اب یقیناً اپوزیشن خیبر پختونخوا میں اسٹرانگ ہو چکی ہے کے پی اسمبلی میں، تو یہ ساری چیزیں ڈسکس کی جائیں گی۔ لیکن اب یہ جو افواہ ہے اس کو یہ کہیں حقیقت میں تبدیل نہ ہو جائے، اس لیے آج کے اس پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کو انتہائی اہمیت کا حامل اس بنیاد پر بھی قرار دیا جا رہا ہے کہ کہیں علی امین گنڈاپور آج اپنے ارکان سے کوئی تجاویز لے لیں اور اس تجاویز کے بعد کوئی ایسا اعلان نہ ہو جائے جس سے جو ابھی تک افواہیں پھیل رہی ہیں۔ تو اس وقت جو ہے جو بیوروکریسی میں بھی یہ افواہ ہے کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور جو ہیں مختلف جو کہ ایک سانحہ سوات کا بھی معاملہ سامنے آیا، مخصوص نشستوں کے بعد اپوزیشن بھی اسٹرانگ ہو چکی ہے، اسی طرح ان کو اپنی ہی پارٹی کے اندر سے بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ انہوں نے بانی تحریک انصاف کی مشاورت کیے بغیر آئندہ مالی سال کا بجٹ بھی اپروو کر لیا ہے۔ ان پر کچھ اور بھی مبینہ طور پر الزامات کا جو ہے وہ بھی الزامات بھی لگائے جا رہے ہیں، جن میں مبینہ کرپشنز کے حوالے سے بات ہے، پوسٹنگ ٹرانسفرنگ کے حوالے سے بات ہے۔ میں نے کئی بار اس حوالے سے وزیر اعلیٰ سے بھی بات کرنا چاہی، یا ان کے بھائی فیصل امین گنڈاپور سے، جو کہ خیبر پختونخوا حکومتی جو ایشوز معاملات اینڈ پولیٹیکل کے علاوہ جو بیوروکریسی کے معاملات ہیں وہ خود ڈیل کرتے ہیں، لیکن انہوں نے اس حوالے سے کوئی ٹھیک طریقے سے تصدیق نہیں کی، بلکہ انہوں نے اس سانحہ سوات کے بعد جو ہے ہم سے صرف ایک بار ہی بات کی ہے سی ایم نے، اور انہوں نے اس ایشو کے حوالے سے یہی کہا کہ وہ انتہائی افسردہ ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں مرکزی قیادت بھی شرکت کرنے جا رہی ہے، صوبائی قیادت تو ہوگی، ایم پی ایز ہوں گے، وزراء ہوں گے پی ٹی آئی کے، اور مرکزی قیادت کے ارکان بھی ہوں گے۔ اسد کیسر کی بھی 2 روز قبل وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور سے ملاقات ہوئی ہے۔ آج شیخ وقاص اکرم وہ بھی پشاور سی ایم ہاؤس میں موجود ہیں، مرکزی قیادت کے دیگر ارکان بھی موجود ہیں، اور وہ یقیناً پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں شرکت کریں گے اور یہ تمام ایشوز ڈسکس کیے جائیں گے۔ لیکن یہ افواہ پھیلی کیوں ہے، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ کیا علی امین گنڈاپور اگر سنجیدگی سے واقعی کوئی ایسا مظاہرہ کرنے جا رہے ہیں کہ وہ سانحہ سوات کو آگے لاتے ہوئے کہ یقیناً اس میں خیبر پختونخوا حکومت یا ان کے اداروں کی نااہلی ہے یا ہوئی ہے تو اس وجہ سے استعفیٰ دینے جا رہے ہیں، یا اپنی ہی پارٹی کے ارکان جو مسلسل وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں اور عہدوں کی بندر بانٹ لے لیں، اختیارات کی جنگ لے لیں، اس حوالے سے وہ دل برداشتہ ہو کر استعفیٰ دینے جا رہے ہیں، یا کوئی اور معاملہ ہے، یہ آنے والے کچھ ہی گھنٹوں میں واضح ہو جائے گا۔ لیکن آج کا جو پیر کی شام کو جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس منعقد ہونے جا رہا ہے اس میں تمام چیزیں جو ہیں ارکان اٹھائیں گے۔ میں یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں، چونکہ پی ٹی آئی کافی عرصے سے ہم کور کر رہے ہیں، کہ آج جو ایم پی ایز ہیں پی ٹی آئی کے وہ علی امین گنڈاپور سے کافی سوالات کریں گے۔ آج تک 1 سال میں انہوں نے شاید اتنے سوالات نہ کیے ہوں۔ ایک ناراض دھڑا بھی اسی ایم پی ایز میں موجود ہے، جو کہ عاطف خان، شیرام ترقی، اسد کیسر، شکیل خان اور جنید اکبر، وہ ان کو ہیڈ کرتے ہیں، ان کا تعلق مختلف اضلاع سے ہے، اور وہ کئی ایسے اقدامات ہیں جس سے وہ ناراض ہے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور سے، لیکن وہ انہی کی پارٹی کے وزیر اعلیٰ ہیں، اس وجہ سے وہ کھل کر آواز نہیں اٹھاتے تھے، لیکن ہماری اطلاعات کے مطابق آج وہ آواز اٹھائیں گے۔ اس میں تمام چیزیں سوالات کیے جائیں گے، کیونکہ سوات میں پی ٹی آئی سوات کا گڑھ کہلایا جاتا ہے، اور وہاں پر ان کے منسٹرز بھی موجود ہیں، ایم پی ایز بھی موجود ہیں، ناظمین بھی موجود ہیں۔ تو یہ اتنا بڑا جو واقعہ پیش آیا
تو اس میں انہوں نے کیا کردار ادا کیا. ابھی تک تو ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی کیمرے کے سامنے بھی نہیں آیا. اگر کوئی آج آیا ہے کیمرے کے سامنے پیر کے دن تو وہ بیرسٹر سیف ہے یا وزیر اعلیٰ کے ایک ترجمان ہیں, وہ کیمرے کو فیس کر رہے ہیں, لیکن وہ سب اچھا کی رپورٹ دے رہے ہیں. صوبائی انسپیکشن ٹیم جو ہے روزانہ کی بنیاد پر سانحہ سوات کے حوالے سے وزیر اعلیٰ کو رات شام 7 سے 8 بجے کے درمیان رپورٹ پیش کر رہی ہے. 6 افسران کی معطلی کے بعد اب کہا جاتا ہے کہ پولیس افسران کے خلاف بھی, وہاں کے جو مقامی پولیس افسران ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی شاید کی جائے. تو ان تمام سوالوں کا جواب جو ہے آج پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور اپنے ارکان کو دیں گے, اور جو افواہ پھیلی ہوئی ہے ان کے استعفے کے حوالے سے وہ بھی آج کلیئر ہو جائے گا.